بزم علم و ادب کے زیر اہتمام خواجہ عمر نلگنڈوی سابق اسسٹنٹ پروفیسر گورنمنٹ ڈگری کالج محبوب نگر کی تصنیف رہبر طلبہ کی رسم اجرائی اور تہنیتی تقریب کا اہتمام مزدوسی ہال مغل پورہ میں کیا گیا۔ پروفیسر مجید بیدار نے تقریب کی صدارت کی جبکہ ڈاکٹر سید اسلام الدین مجاہد، میر محتم شم علی خان اور دیگر نے مہمانان کی حیثیت سے شرکت کی اور خطاب بھی کیا۔ ڈاکٹر نصیر الدین منشاوی کی خراط کلام پاک سے اجلاس کا آغاز ہوا جبکہ مفتی عبداللہ حامد ارشادی نے کارروائی چلائی۔ پروگرام کنوینر ڈاکٹر نادر المزدوسی صدر بزم علم و ادب نے خواجہ عمر نلگنڈوی کی تعلیمی خدمات کو خراج پیش کیا اور اس موقع پر مصنف کی بکثرت گل پوشی بھی کی گئی۔ اس اجلاس میں ماہرین تعلیم، اکابرین اور صحافیوں بشمول ڈاکٹر ناظم علی، مولانا حافظ ریاض احمد قادری حسامی کے علاوہ دیگر بھی شریک تھے۔ میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے استاد محترم، دونوں کے باتوں میں اثر بھی دیا۔ طالب کرام قابل مبارکباد بزم علم و ادب، جنہوں نے اس کتاب کی رسم اجرائی اور تحریر کی تقریب کا انعقاد دلایا، کیونکہ میں سمجھتا ہوں آج کے اس دور میں کوئی ادبی اجلاس یا پھر ادبی پروگرام رکھنا جہالت سے جہاد کے مترادف ہے۔ چونکہ معاشرہ جو انحطاط پذیری کی طرف جا رہا ہے، اس میں آپ دیکھیں گے کہ کتابوں کی ناقدری ہے، قدر کرنے والا نہیں ہے۔ آج اگر کسی کی قدر ہو رہی ہے تو کوئی ٹک ٹاکر کی ہو رہی ہے، کوئی یوٹیوبر کی ہو رہی ہے، یا پھر جو معاشرے کو پراگندہ کر رہا ہے اس کی قدر ہو رہی ہے۔ تو اس سے آپ معاشرے کی انحطاط پذیری کی جو سطح ہے اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ ایسے ماحول میں حضرت اللہ نے اس محفل کا انعقاد بنایا، میں انہیں مبارکباد دیتا ہوں۔ اور چونکہ پچھلے تقریباً 3-4 مہینے سے